خلق کے سرور شافع محشر خلق کے سرور شافع محشر صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم مرسل داور خاص پیمبر مرسل داور خاص پیمبر صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم نور مجسم نیر اعظم سرور عالم مونس آدم نور مجسم نیر اعظم سرور عالم مونس آدم نوح کے ہمدم خضر کے رہبر نوح کے ہمدم خضر کے رہبر صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم خلق کے سرور شافع محشر صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم بحر سخاوت کان مروت آیا رحمت شافع امت بحر سخاوت کان مروت آیا رحمت شافع قاسم کوثر مالک جنت قاسم کوثر صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم خلق کے سرور شافع محشر صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم دولت دنیا خاک برابر ہاتھ کے خالی دل کے تونگر دولت دنیا خاک برابر ہاتھ کے خالی دل کے تونگر مالک کیشور تخت نایاب سر مالک کیشور تخت نایاب سر صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ
اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمْ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمْ خَلْقِ كِي سَرْوَرْ شَافِعِ مَحْشَرْ صَلَّى اللَّهُ